رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کیا ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے 6405، کہ جو شخص 100 مرتبہ یہ کلمہ کہہ دیتا ہے، من قال سبحان اللہ و بحمدی فی الیوم 100 مرہ، 100 مرتبہ ایک دن میں کہہ دے سبحان اللہ و بحمدی، یہ کلمہ اتنا مبارک ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ حطت عنہ خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر، اللہ عز و جلال سمندر کی جھاگ کے برابر بھی اگر گناہ ہوں تو اس کے معاف کر دیتے ہیں.